ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال النبي صلى الله عليه وسلم كان ممن كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا الحديث وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجید کی آیت کا ایک حصہ اور دو حدیثیں پڑھی ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے بات کہنے کی, سننے کی, سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. نفسا نفسی کا عالم ہے, فتنوں کا دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. بے سکونی, بے اطمینانی سے ہر شخص دوچار ہے. بے اطمینانی کی کوئی وجہ نہ بھی ہو تو بھی دل بے سکون ہے, اور جب بے سکونی کی بہت ساری وجوہات ہوں تو پھر کہاں سے سکون ملے گا. قرآن مجید انسان کے دلوں میں سکون پیدا کرنے کے نسخوں کو بہت اہتمام سے بیان کرتا ہے. مختلف آیات میں مختلف انداز اختیار کیا گیا ہے یہ بتانے کے لیے کہ انسان کے دل میں اطمینان, سکون کی کیفیات کیسے طاری ہو سکتی ہے. ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما لرجل هل یستویان مثلا. ایک جگہ اللہ نے مثال دی انسان کی بے سکونی کی, فرمایا بھلا بتاؤ ایک شخص ہے جس کے بہت سارے معبود ہیں, بہت سارے محبوب ہیں, اور وہ محبوب بھی ایسے متشاکسون, آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کرنے والے. انسان کو جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو انسان اپنے محبوب کو راضی کر کے خوش ہوتا ہے اور محبوب کو ناراض دیکھ کے ناراض ہو جاتا ہے. اپنا نفس بھی اسی میں داخل ہے. انسان کو سب سے زیادہ محبت اپنے آپ سے ہوتی ہے, سب سے زیادہ محبت. لہذا وہ اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے جتنی تگ و دو کرتا ہے کسی دوسرے کو خوش کرنے کے لیے اتنی تگ و دو نہیں کرتا. صبح سے شام ہماری زندگی کا اکثر حصہ اپنی خوشی کے لیے گزرتا ہے. نفس کو راحت پہنچائی جاتی ہے چاہے حلال طریقے سے ہو یا حرام طریقے سے, جائز ہو یا ناجائز طریقہ, لیکن مقصد کیا ہوتا ہے؟ اپنے آپ کو راحت پہنچانا. اسی طرح جس جس سے بھی انسان کو محبت ہوتی ہے اس کی رضا کے پیچھے انسان بھاگتا ہے. کسی سے معاشقہ ہو جائے, عشق ہو جائے تو ہر وقت اسی کی فکر میں لگا رہے گا. دولت سے محبت ہے, ہر وقت پیسہ کمانے کی فکر میں لگا رہے گا, چاہے جائز طریقہ ہو چاہے ناجائز, لیکن فکر ہوگی کہ پیسہ ہاتھ میں آ جائے. دوستوں سے محبت تو دوستوں کو راضی کرنے کی بھی فکر, دوست مجھ سے خوش رہیں. آج کل جو نوجوان طبقہ بہادری کے کام کرتا ہے, لڑائی جھگڑے یہ سب چیزیں, ایک دوستوں میں بھی اپنی دھاک بٹھانے کے لیے, لوگ مجھے بہادر سمجھیں, لوگ مجھے میری عزت کریں,
یہ دوست نہ ہوتے تو یہ کام چھوڑ دیتا. تو اللہ نے بڑی بہترین مثال دی, ضرب اللہ مثلا رجلا, کہ اللہ ہمارا خالق ہے مالک ہے. جیسے والدین اپنی اولاد کو جب بگڑتا ہوا دیکھتے ہیں تو بڑی فکر کرتے ہیں, فوراً پریشان ہو جاتے ہیں کہ اس کو کیسے سدھارے ہوں. والدین کو اپنی اولاد سے اتنی محبت نہیں ہے جتنی محبت اللہ کو اپنی مخلوق سے ہے. کس قدر محبت ہے اس کو حدیث میں بیان کیا گیا. جیسے اللہ کی ہر صفت لامحدود ہے نا, اس کی طاقت لامحدود. ہم میں کوئی بڑے سے بڑا طاقتور ہوگا تو زیادہ سے زیادہ ایٹم بم چلا دے گا, یہ ہماری طاقت کی انتہا ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. خالق کائنات کی طاقت اتنی بڑی طاقت کہ اتنی بڑے روئے زمین کو سورج کے گرد لٹو کی طرح گھما دیا, اس نے لٹو کی طرح گھما دیا. سورج جو زمین سے تقریباً 9 لاکھ گنا بڑا ہے, 9 لاکھ زمینیں سورج میں سما جائیں, اس سورج کو کان پکڑ کے ایسا انسان کی خدمت پہ لگایا جیسے کوئی جانور ہو نا, کان پکڑ کے آپ اس کو لے آتے ہیں جب نہیں آ رہا ہوتا. تو لاکھوں کروڑوں سال گزر گئے, مشرق سے طلوع ہوتا ہے, مغرب میں اپنے وقت پر غروب ہوتا ہے, اور پتہ نہیں کتنے ڈگری حرارت کہ جس میں لوہا کیا دنیا کی ہر چیز پگھل جائے وہ پھینکتا چلا جا رہا ہے اور گھومتا چلا جا رہا ہے, تھکتا نہیں ہے, کسی دن بریک نہیں لگائی, لوڈ شیڈنگ نہیں ہوئی اس میں. قرآن نے اس کو بیان کیا, فرمایا ہم نے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا اور ہم نے ان سے کہا کہ تم چاہو تو فرما بردار بن کے ہماری اطاعت کرو, چاہو تو زبردستی نہ چاہتے ہوئے. قال اتینا طائعین, آسمان اور زمین اور یہ سارے ستارے سیارے کہنے لگے اے اللہ ہم فرما بردار بن کے تیرے پاس آ گئے. یہ کنایا ہے کہ تیری اطاعت کرتے رہیں گے کرتے رہیں گے. تو اتنی بڑی طاقت, اتنی بڑی طاقت کہ اللہ تعالی نے بہت سی قوموں کو تباہ کیا ہے آواز کی طاقت سے. بعض قوموں کو کیسے تباہ کیا, ایک فرشتے کو حکم دیا کہ زور سے چیخ مار لے. تو جب اللہ کی مخلوق ایک فرشتے میں اتنی طاقت ہے کہ اس نے زور سے چیخ ماری تو بڑی بڑی قوموں جو طاقتور کئی کئی کھجور کے تنوں کے برابر ان کے قد ہوا کرتے تھے, ایسی قوموں کے کلیجے پھٹ گئے. تو یہ اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق میں جب اتنی طاقت ہے تو خالق کائنات کیسا طاقتور ہوگا. تو اللہ کی ہر صفت ایسی ہے کہ اس کی کوئی انتہا نہیں ہے, مخلوق سے اس کو کمپیئر کرنا مقابلہ کرنا ممکن نہیں ہے. اسی طرح میرے بھائی اللہ کی ایک صفت ہے کمالات, صاحب کمال ہونا. کمال کسے کہتے ہیں, ہم میں اور آپ کوئی بھی ایسا کام کر کے دکھائیں جو دوسرا نہیں کرتا, اس کو کیا کہتے ہیں, بڑا کمال کیا. میں اگر ایسا بیان کروں جو دوسرے خطیب نہ کر سکے تو لوگ کہتے ہیں آج مولوی صاحب نے کمال کر دیا. کرتے نہیں ہیں اس لیے کہتے نہیں ہیں, ورنہ اگر کوئی خطیب ہو تو لوگ کیا کہیں گے, کمال کر دیا. کوئی شعر و شاعری ایسی کرے لوگ کہیں گے کمال. کی ڈیفینیشن کیا ہے, وہ کام جو دوسرے نہ کر سکے, کیونکہ لوگ کہتے ہیں یہ بھی ہمارے ہی جیسا مگر یہ کر کے دکھا رہا ہے ہم نہیں کر سکتے. کھلاڑیوں کے کمالات ہوتے ہیں کہ کھلاڑی تو سب ہے مگر یہ 3 بالوں پہ 3 چھکے لگاتار لگا دیے, اتنے کم بالنگ میں اتنی سینچریاں بنا ڈالی, یہ کام دوسرے نہیں کر سکتے. اگرچہ یہ ایک عیب ہے, کمال نہیں ہے, اس لیے کہ اپنی جوانی کو ایک گیند اور بلے کے پیچھے برباد کر دینا یہ ایک عیب ہے, لیکن کمال لوگ اس لیے اسے کہتے کہ یہ کام بہرحال دوسرے نہیں کر سکتے, دوسرے نہیں کر سکتے. ڈاکٹروں کے کمالات ہوتے ہیں, ایک عام ڈاکٹر ہے جو بیٹھے ہوئے ہیں جگہ جگہ کلینک کھول کے,
ہر ایک کو ٹیکا لگا دیں گے اور پیناڈول کھلا دیتے ہیں, نزلہ زکام کھانسی, لیکن ہڈی مڈی ٹوٹ گئی تو وہ گھبراتے ہیں, بھائی یہ او کلینک لے جاؤ. پھر وہاں بھی بڑے بڑے کمالات, ایک ڈاکٹر نے کمال کیا کہ ہڈی بالکل جسم سے ٹوٹ کے علیحدہ ہو گئی, اس نے ایو کلینک میں اس کو جوڑ دیا. لوگوں میں بڑی واہ واہ ہوئی کہ یہ تو ایسا ڈاکٹر کہ ٹوٹی ہوئی ہڈی بالکل جسم سے کٹ کے علیحدہ ہو چکی تھی, اسے ایسا لگایا, پتہ نہیں یہ الفی لگا کے جوڑا ہے یا سمت بون سے جوڑا ہے, بہرحال جوڑ دیا اور بندہ بھاگتا پھر رہا ہے. یہ کمالات ہیں. لیکن ہم اللہ کے کمالات کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ تصورات سے بالا تر, ہمارے کمالات کی جہاں انتہا ہوتی ہے وہاں سے اللہ کے کمالات کی ابتدا ہوتی ہے. ایک ایک چیز میں اس کے کمال نظر آئے گا, ایک ایک چیز میں, کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے جس میں اس کے کمالات کا وجوبہ نہ ہو. وفی انفسکم, اللہ فرماتے ہیں اپنے آپ سے شروع کرو, اپنے آپ سے پہلے اپنا مطالعہ کرو, سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک. جب اس سے تھک جاؤ اور ان کمالات پر مطلع ہو جاؤ تو پھر اپنے ساتھ والے یا اپنی جو زمین ہے یا دوسرے نباتات ان پہ غور کرنا. وفی انفسکم, سب سے پہلے اپنی ذات میں جھانک کے دیکھو, اپنی ذات میں ایسے کمالات نظر آئیں گے کہ تم حیران ہوگے کہ جس نے مجھے بنایا وہ واقعی بڑا کمال والا صاحب کمال ہے جس نے مجھے بنا دیا. کیسا بنایا؟ آنکھ جب دیکھتی ہے, دماغ اور آنکھ کے درمیان ہزاروں لاکھوں تارے ہیں جن سے دماغ اور آنکھ کا کنیکشن جڑا ہوا ہے, ہر تار اپنا اپنا کام کر رہی ہے. پانی سے بنایا, پانی سے, الم یک نطفتا من منی یمنا, فرمایا ایک پانی کا قطرہ نہیں تھے جسے ماں کے رحم میں پہنچایا جاتا ہے اور پھر اس پانی کی بوند میں فرمایا ہم نے کیا کچھ بنا دیا, آنکھ, ناک, دل, دماغ, جگر, کان, پھیپھڑے, زبان, دانت, بال, ہونٹ, الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین, فرمایا ہم نے دو آنکھیں نہیں بنائی, ہم نے دو ہونٹ نہیں بنا دیے. ایک ایک چیز کو ایسے بنایا گیا. سمجھنا ہو تو مرغی اور انڈے کی مثال دیکھیں, ایک انڈے کے اندر زردی اور سفیدی کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا, اسے کچھ ہیٹ ملتی ہے 21 دن, تو کہاں سے اس میں چونچ, پنجے, پر, یہ ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں. اور وہ تھوڑے دن پہلے جو سوائے زردی اور سفیدی کے محلول کے کچھ بھی نہیں تھا, تھوڑے دن کے بعد سوائے حرارت ملنے کے کچھ بھی نہیں ہوا. وہ حرارت کیا ملی ہے؟ اس میں چونچ اور پرور اور ٹانگے اور پنجے اور دل اور آنکھیں, یہ سارا نظام بن کے وہ خود ہی چونچ مار کے اپنے خول کو توڑتا اور باہر آ جاتا ہے. اور اس کو پہلے دن سے سکھا دیا گیا کہ تیری خوراک کیا ہے. مرغی کا چوزہ پہلے دن نکلتے ہی دانا چگنا شروع کر دیتا ہے اور بلی کو دیکھ کے ڈر جاتا ہے. ہمیں دشمن کو پہچانتے پہچانتے کئی سال گزر جاتے ہیں, پھر پتہ چلتا ہے یہ ہمارا دوست ہے, یہ ہمارا دشمن. چوزے کو پہلے دن پتا ہے یہ میرا دوست ہے اور یہ میرا دشمن. کون ہے جس نے اس انڈے کے اندر چوزے کو اتنے سے دماغ میں یہ باتیں سکھائیں؟ وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ, فرمایا اللہ کے کمالات کو دیکھنا ہے تو شہد کی مکھی کو دیکھو, اتنی سی مکھی کا اتنا سا سر اور پھر اس میں اتنا چھوٹا سا دماغ, لیکن تیرے رب نے کتنا بڑا کام اس مکھی کے ذمے لگا دیا. وہ مکھی کیسے پھلوں سے رس چوستی ہے اور کیسے وہ کئی کئی میل کا فاصلہ طے کرتی ہے, راستے نہیں بھولتی, اور یخرج من بطونها شراب مختلف الوان, ہو پھر اس کے پیٹ سے ہم اس کڑوے رس سے جمع شدہ جب وہ اس کے پیٹ میں جاتا ہے تو وہ اس سے کیسا ہم میٹھا, ایسے مثال جب کسی چیز کو دینی ہوتی ہے تو کہتے ہیں شہد کی طرح میٹھا, یعنی اس سے زیادہ میٹھے کا تصور نہیں ہے. لہذا کسی میٹھی چیز کو اگر تعبیر کرنا ہو تو کہتے ہیں بھائی شہد جیسا میٹھا ہے, کیونکہ اس سے زیادہ میٹھا ہو نہیں سکتا.
فرمایا اتنا میٹھا، فیہ شفاء للناس، اور صرف ذائقے دار نہیں، مزے دار نہیں اور طاقتور نہیں بلکہ دوا کا کام بھی دیتا ہے، ایسا بہترین مشروب دنیا میں کہیں نہیں پایا جاتا جو بیک وقت دوا کا کام بھی کر رہا ہو، طاقت بھی دے رہا ہو جسم کو، اور لذت میں اپنی مثال آپ ہو، اور جسم کی صحت اور توانائی کے ساتھ ساتھ دوائیت کا کام بھی کر رہا ہو، بیماریوں کو بھی ختم کر رہا ہو۔ اکثر میں ایک بات بتاتا رہتا ہوں کہ شہد واحد اینٹی بایوٹک ہے، جراثیم کش دوا ہے واحد، جو صرف نقصان دہ جراثیم کو مارتی ہے، صحت مند جراثیم کو کچھ نہیں کہتی، یہ واحد دوا ہے۔ آپ ڈاکٹر کی بنائی ہوئی جتنی اینٹی بایوٹک کھائیں گے، اینٹی بایوٹک کا مطلب ہی حیات مخالف، زیادہ کھا لیں گے تو خود بھی مر جائیں گے، یقین نہ آئے تو تجربہ کر کے دیکھیں، لیکن تجربے کے بعد کسی کو بتانے کے قابل نہیں رہیں گے کہ یہ تجربہ ناکام رہا یا کامیاب، بزبان حال تو بتائیں گے کہ میرے اس حالت کو دیکھ کے سمجھ لو کہ تجربہ کامیاب رہا، مولوی صاحب نے جو بتایا تھا سچ بتایا تھا۔ ہم چونکہ تھوڑی مقدار میں کھاتے ہیں لہذا وہ ہمارے جسم میں جتنے زندگی کے آثار جراثیم، وہ بھی زندہ ہی جانور ہی ہوتے ہیں، وہ مار دیتی ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتی کہ اچھے جانور مارنے جو صحت کے لیے مفید ہیں یا خراب قسم کے، ایسے جیسے اسپرے کرو گے تو چیونٹیاں بھی مریں گی، یہ لال بیگ بھی مریں گے، اور زیادہ کر دیا تو گھر میں پالی گئی جو بلی ہے وہ بھی مر جائے گی۔ تو جیسے اسپرے فرق نہیں کرتا کس کو زندہ رکھنا ہے کس کو مارنا ہے، تو ڈاکٹر کی جو اینٹی بایوٹک ہے اس بیچاری میں بھی یہ تمیز نہیں، وہ زہر ہے، وہ ہر ایک کو مارے۔ لیکن یہ عجیب بات ہے، اللہ تعالیٰ نے شہد میں یہ صلاحیت رکھی ہے کہ جب آپ کھائیں گے تو جسم کے نقصان کے لیے جو جراثیم ہے صرف شہد ان کو مارے گا، اور جو آپ کی صحت کے لیے مفید جراثیم ہے شہد ان کو نہیں چھیڑتا۔ یہ کہاں سے پتا چلا بھائی شہد کو، کس نے بنایا، کس سائنسدان نے یہ ایجاد کیا؟ شہد کی مکھی نے، اور شہد کی مکھی نے کسی یونیورسٹی میں یہ علم حاصل نہیں کیا ہے، شہد کی مکھی کو قرآن کہہ رہا ہے اوحا ربک، تیرے رب نے سکھایا، تیرے رب نے۔ یہ رب کے کمالات ہیں جو بے پناہ ہیں، اگر ان کو چھیڑا جائے تو کئی گھنٹوں کا بیان، کئی گھنٹوں کا موضوع چاہیے اس کے لیے۔ میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی جتنی صفات ہیں وہ بے پناہ ہیں، لامحدود ہیں، طاقت لامحدود، کمالات لامحدود، حسن و جمال لامحدود۔ حسن و جمال ہے جس کی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چونکہ اللہ کی براہ راست آواز سنی، کلام سنا، براہ راست کلام سن کے ایسے عاشق ہو گئے، کہنے لگے ربی ارینی انظر الیک، اے اللہ تو مجھے اپنا جلوہ کرا، میں تجھے دیکھوں گا۔ کسی کی آواز اچھی ہو، آواز اچھی ہو کسی کی تو دیکھنے کا دل چاہتا ہے نہیں چاہتا، حالانکہ آواز کا ذات سے براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے، بعض کی بڑی اچھی اچھی آوازیں ہوتی ہیں لیکن دیکھو تو پھر وہ عجیب سے نکلتے ہیں۔ لیکن بہرحال آواز میں اٹریکشن ایسی رکھی گئی ہے، اور عام طور پہ آواز اچھی ہوتی ہے تو عمومی طور پر دیکھا گیا، پھر شکل بھی عموماً قاعدہ کلیہ نہیں لیکن اچھی ہی نکلتی ہے عام طور، بعض دفعہ اس کے برخلاف بھی ہو جاتا ہے، لیکن اتنی بات ہے کہ آواز میں اٹریکشن ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سوا کوئی پیغمبر ایسے نہیں ہے جنہوں نے اللہ سے یہ درخواست کی ہو کہ ربی ارینی انظر الیک، اے اللہ تو ہمیں اس دنیا میں اپنا جلوہ کرا دے، کسی پیغمبر نے یہ درخواست نہیں کی۔ کیوں؟ کیا باقی پیغمبروں کو اللہ سے محبت نہیں تھی؟ یقیناً تھی۔ بات یہ ہے کہ باقی پیغمبروں نے براہ راست اللہ کا کلام اپنے کان سے نہیں سنا، سب پہ وہی آتی فرشتے لے کے یا خواب کے ذریعے۔ حضرت موسیٰ کی یہ اضافی جزوی فضیلت ہے کہ کلم اللہ موسیٰ تکلیما، تمام پیغمبروں پہ وہی فرشتوں کے ذریعے، خوابوں کے ذریعے، اور اللہ فرماتے ہیں موسیٰ سے خدا خود ہم کلام ہوتا تھا، کوہ طور پہ بلا کے براہ راست جو کہنا ہوتا براہ راست اللہ بتاتے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا کلام سن کے عاشق ہو گئے، یہ بھول گئے کہ ان دنیا کی آنکھوں سے اللہ کا دیدار کرنا ممکن نہیں ہے۔
باقی پیغمبروں کو یہ بات معلوم تھی کہ ان آنکھوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ اللہ کی زیارت کی جا سکے، اللہ کے جمال اور حسن کو برداشت کیا جا سکے، اس کے لیے الگ سے آرڈر کے آنکھیں بنوائی جائیں گی قیامت کے دن، وہ لگائی جائیں گی اس میں، پھر دیکھا جائے گا اللہ کو. ان آنکھوں میں طاقت نہیں ہے کہ اس کے جمال کو، اس کی حسن و جمال کو برداشت کر سکے ہم. لامحدود جمال، لامحدود. حضرت موسیٰ کو بھی یہ بات معلوم تھی، مگر انسان جب کسی بہت خوبصورت کلام کو سنتا ہے تو یہ جو عشق، ایک ایسی کیفیت ہے انسان پر کہ یہ عقل پہ غالب آ جاتا ہے، عقل پہ غالب، حالانکہ آنا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ جو دنیائے مرداروں کا عشق ہے یہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا کہ عقل مست ہو جائے انسان، اتنی کوئی حسین چیز سامنے نہیں ہوتی جس سے بالکل ہی حواس باختہ ہو جائے، اس کو لگ رہی ہوتی ہے، اگر تھوڑا دیر سوچ لے تو دماغ اس کا سیٹ ہو جائے، لیکن یہ سوچتا نہیں ہے، عقل سے اندھا ہو جاتا ہے. لیکن اللہ کا کلام ایسا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ کے دیدار کا شوق ہوا وہ عقل پہ غالب آ گیا، اور اللہ نے کہہ بھی دیا لن ترانی، اے موسیٰ تو مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتا. لا ترانی نہیں فرمایا، لا ترانی کا مطلب ہے اے موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، اور لن ترانی کا مطلب اٹ ازنٹ پاسبل، سمجھ رہے ہیں انگلش کا ایک اسٹرکچر ہے نا، یہ کام ناممکنات میں سے، ناممکنات میں سے. لن ترانی یہ ممکن ہی نہیں ہے، جب ایک کام کا امکان ہی نہیں ہے تو اس کے مطالبے کا، اگر یوں کہہ دیتے لا ترانی نہیں ہو سکتا، نہیں دیکھ سکتے، پھر بھی سمجھ میں آ جاتا حضرت موسیٰ کے، اللہ کہہ رہے تو حضرت موسیٰ کو سمجھ میں آنا چاہیے، نہیں آنا چاہیے، کیا ہماری سمجھ میں آ رہا ہے تو حضرت موسیٰ کی کیوں نہیں آیا ہوگا، آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے نہیں آ رہا، تو حضرت موسیٰ ہم سے زیادہ سمجھدار تھے نہیں تھے، تو صرف اتنا کہہ دینا کافی تھا لا ترانی نہیں ہو سکتا، اے موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. اللہ نے یہ نہیں فرمایا لن ترانی، اٹ ازنٹ پاسبل، یہ ممکن، بولو بھائی، نہیں، ہرگز نہیں ہو سکتا، ہرگز. تو یہ تو اور زیادہ سمجھ میں آ گیا، لیکن حضرت موسیٰ کی سمجھ میں پھر بھی، بولو بھائی، نہیں آیا. اور اگر ہم حضرت موسیٰ کی جگہ ہوتے تو ہماری سمجھ میں بھی نہیں آتا. اگر ہم حضرت موسیٰ کو خود بھی سمجھاتے تو بھی سمجھ میں نہ آتا. حضرت موسیٰ کہتے ہیں میں دیکھ سکوں یا نہیں سکوں، میرا جسم اس کو برداشت کر پائے یا نہیں کر پائے، یہ میرا مسئلہ ہے، کیونکہ میں اللہ کے دیدار کیے بغیر مجھے سکون آ جائے، میرا جسم اس کو بھی برداشت نہیں کر سکتا. کیا جمال ہوگا اللہ کی اس کلام میں، اس آواز میں، کہ موسیٰ کلیم اللہ جیسا طاقتور دل والا بھی بے قابو ہو گیا، اور اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ کی جب اس کیفیت کو دیکھا تو اللہ فرماتے ہیں انظر الی الجبل، اے موسیٰ اس پہاڑ کو دیکھ، ان استقر مکانہ فسوف ترانی، اگر یہ پہاڑ میری ذرا سی تجلی کو برداشت کر لے تو ہو سکتا ہے تیرا دل اس سے بھی زیادہ طاقتور ہو تو برداشت کر لے گا، پہلے اس پہاڑ پہ تجربہ کرتا ہوں دیکھ لے. بعض دفعہ جب کوئی بہت دل بے قابو ہوتا ہے تو مثال دے کے بات سمجھانی پڑتی ہے. فلما تجلى ربه للجبل، جب موسیٰ کے رب نے پہاڑ پہ اپنی تجلی ڈالی، وہ کیا تھی اس کی کیفیت، وہ ہم اور آپ نہیں جانتے. جعلہ دکا، پہاڑ کو اس تجلی نے توڑ کر ریزہ ریزہ کر دیا. وخر موسیٰ صعقا، حضرت موسیٰ یہ منظر دیکھ کر تاب نہ لا سکے اور بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑے. فلما افاقا، جب ہوش آیا، قال سبحانک، اے اللہ تو ہر عیب سے پاک ہے. یہ بھی ایک عیب ہے کہ ان آنکھوں سے تجھے کوئی دنیا میں تیرے جمال کو برداشت کر لے، یہ تو تیرے جمال کے کم ہونے کی علامت ہوئی، تو اس عیب سے بھی پاک ہے. تبتو الیک، تبتو الیک، میں نے تجھ سے جو مطالبہ کیا تھا
میں اس پر تجھ سے توبہ کرتا ہوں. اب معافی بھی مانگ رہے ہیں, غلط مطالبہ تھا. تب تو الیک, اللہ رب العزت نے آگے جو حضرت موسیٰ کو احکام دیے وہ بڑے دلچسپ ہیں, اور وہ ہم سب کے سننے کی بات ہے. موضوع تو میرا نہیں ہے لیکن وہ میں آیت کو مکمل کر دوں. قال یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی وبکلامی. اے موسیٰ, اب یہ دیدار کی باتیں چھوڑ دے, جو کرنے کا کام ہے وہ کر دوں عملی زندگی میں. یہ ساری خواہشات تیری آخرت میں پوری کر دوں گا, تیری بھی اور تیرے ماننے والوں کی بھی. لہذا یہ خواہش کہ اللہ کا دنیا میں دیدار ہو جائے, یہ خواہش پوری نہیں ہو سکتی, کیونکہ خواہشات کے پوری ہونے کی جگہ میں نے جنت رکھی ہے, دنیا نہیں رکھی ہے. اس میں ان لوگوں کو بھی تنبیہ ہے جو اپنی نگاہوں کو حرام استعمال کرتے ہیں, بد نظری کرتے ہیں, بےہودہ چیزیں دیکھتے ہیں, اور دل کو تسلی یہ دیتے ہیں کہ ہم اپنی آنکھوں کی تسکین کر رہے ہیں ان بےہودہ مناظر کو دیکھ کر. اگر اللہ نے آنکھوں کی تمام تسکین کا انتظام اس دنیا میں کیا ہوتا تو اللہ حضرت موسیٰ کو اپنی زیارت ضرور کراتے, اور وہ آنکھیں دے دیتے جن سے اللہ کی زیارت ہو جاتی. اس طرز عمل نے بتا دیا کہ اللہ نے یہ دنیا خواہشات پوری کرنے کی جگہ نہیں بنائی ہے. یہاں آپ کو, مجھے اور آپ کو اپنی خواہشات کو لگام دینی پڑے گی, لگام. آج ہر آدمی نفس کے گھوڑے پر سوار ہو کر اسے بے لگام کر دیا اس نے. کوئی لذت اور خواہش کا کام ایسا نہیں ہے جو اس کا کرنے کا دل نہ چاہتا ہو اور کوشش نہ کرتا ہو اس کی. فرمایا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس, اے موسیٰ میں نے تجھے تمام لوگوں میں سلیکٹ کر دیا ہے, منتخب کیا ہے. برسالاتی و بکلامی, ایک میری رسالت کے ساتھ کہ میرا میں تجھ سے بات کروں گا اور میرا پیغام تو لوگوں تک پہنچائے. کتنا بڑا منصب ہے یہ, کتنا بڑا منصب. ڈاکٹر نہیں بنایا حضرت موسیٰ کو, انجینئر نہیں بنا. ڈاکٹر بھی لوگوں میں منتخب ہوتا ہے نا, 100 میں کوئی ایک ہوگا. حکیم بھی کوئی سلیکٹڈ ہوتا ہے اور انجینئر بھی 100 میں ایک ہوتے ہیں. جتنے بھی عہدے ہیں یہ 100,000 میں کوئی ایک ہوتا ہے. لیکن اللہ نے اپنے کلیم کو اس وقت, روئے زمین پر حضرت موسیٰ سے افضل کوئی بھی نہیں تھا, ان کو منتخب کس کام کے لیے کیا کہ میرا پیغام تو لوگوں تک پہنچائے گا. اس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ کی بات لوگوں تک پہنچانا, اس سے بڑا مرتبہ اور مقام اللہ کی نظر میں کسی کا بھی نہیں ہو سکتا. اس سے داعی اور مبلغ کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. آج صبح و شام تبلیغ والوں کے خلاف لوگ کچھ نہ کچھ بھونکتے رہتے ہیں, بولتے تو میں کیا ہوں, بھونکتے رہتے ہیں. تبلیغ والے کیا کر رہے ہیں بھائی, کسی کا بٹوا چراتے ہیں گھر جا کے, یہ دروازہ بجا کے یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ان کے گھر میں کتنے افراد ہیں, یہاں پر جو ہے وہ کیسے تخریب کاری کی جا سکتی ہے. یہی ہوتا ہے نا, کسی کے گھر جا کے گلیاں چیک کرنے سے بعض لوگ تو دہشت گرد ہوتے ہیں, وہ ذرا دیکھ کے جاتے ہیں اس علاقے میں کس طرح سے تخریب کاری کی جا سکتی. سیدھی سادھی بیچارے دین کی ایک دعوت پہنچا رہے ہیں سادہ انداز میں. تو مبلغ کوئی بھی ہو, خواہ عالم ہو خواہ عامی ہو, اس کا مقام اور مرتبہ اللہ کی نظر میں بہت زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ اللہ سب سے زیادہ محبت پیغمبروں کو سے کرتے ہیں اور پیغمبروں کو دعوت اور تبلیغ کے لیے اللہ تعالیٰ منتخب کرتے ہیں. انسانیت کی خدمت ڈاکٹر بھی کرتا ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. انسانیت کی خدمت انجینئر بھی کر رہے ہیں, انسانیت کی خدمت تاجر بھی کر رہے ہیں, یہ سب کے سب بالکل برحق ہیں. انسانیت کی خدمت مزدور بھی کر رہا ہے, یہی وجہ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی طبقہ ہڑتال کرتا ہے تو نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے. ان کے خدمت گزار ہونے میں, ان کے مقام اور مرتبے میں کوئی شبہ نہیں, لیکن جو خدمت انسانیت کی مبلغ اور اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانے والا جیسی خدمت کر رہا ہے, ویسی خدمت ان میں سے کوئی بھی نہیں کر رہا. کیونکہ ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے, انسان کا اللہ سے تعلق جڑ جانا,
یہ تعلق ڈاکٹر جوڑنے کی کوشش نہیں کرتا. ڈاکٹر آپ کے دانت جوڑ دے گا, ہڈی جوڑ دے گا ٹوٹی ہوئی, صحیح ہے نا, کوئی گوشت کٹ کے گر گیا اس کو جوڑ دے گا دوبارہ, یہ ساری چیزیں جوڑ ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام ڈاکٹر بہت اچھی طرح سے کر لیتے ہیں. اب تو گردے کی باقاعدہ جوڑنے شروع کر دی, گردے غائب ہیں, ادھر سے خریدا ادھر لگا دیا. کلیجی کا مسئلہ ہے, کوئی بات نہیں, ترکی سے کلیجی آئی ہوئی ہے, یہ حقیقت بتا رہا ہوں, لگا دی گئی. آنکھیں نہیں ہیں, وہ مرے گا, ایک فلاں آدمی اس کی آنکھیں بڑی نکالی لگا دی. کچھ دنوں میں ایسا لگتا ہے کہ باقاعدہ اسپیئر پارٹس کی دکانیں ہوں گی جہاں گردے پھیپڑے کلیجی بک رہے ہوں گے. آدمی کہے گا بھائی یہ میرے گردے ابھی تو صحیح ہے لیکن اسپیئر میں دو گردے فریز کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے. تو یہ ایسا ڈاکٹر یہ ساری چیزیں تو جوڑ سکتے ہیں, اور تاجر بھی بہت کچھ جوڑ توڑ سکتا ہے, ویڈنگ والا بھی بہت کچھ جوڑ توڑ سکتا ہے, لیکن اللہ سے جو لوگوں کا تعلق ٹوٹ گیا ہے اس ٹوٹے ہوئے تعلق کو علماء اور مبلغین ہی جوڑ سکتے ہیں اور کوئی نہیں جوڑ سکتا. ہر ٹوٹی ہوئی چیز کو جوڑنے والا اس کی قدر معاشرے میں کی جاتی ہے. تو جتنی قیمتی چیز جوڑ کے دی جائے جوڑنے والا اتنا ہی قدر و قیمت والا بن جاتا ہے. ایک لوہے کی ویلڈنگ کرنے والا ہے, ایک سونے کو جوڑنے والا ہے, سونار کی ویلیو زیادہ ہے لوہار کی نسبت, کیونکہ سونا قیمتی چیز ہے. اللہ سے جس کا دل ٹوٹ جائے اور دور ہو جائے اور گناہوں کی زندگی میں پڑ جائے, تو اس ٹوٹے ہوئے دل کو جو عالم جو مبلغ اللہ سے جوڑنے کی کوشش کرے گا تو اللہ کی نظر میں اس کا مقام سب سے زیادہ ہوگا, اور ہماری نظر میں بھی اس کا مقام سب سے زیادہ ہونا چاہیے. تو اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیا فرمایا, یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس, دیکھ میں نے تجھے عزت دی ہے, مقام دیا, مرتبہ دیا. وکان عند اللہ وجیہا, فرمایا حضرت موسیٰ اللہ کی نظر میں بڑے وجاہت والے تھے, عزت دار تھے. حلیہ کیسا تھا, لاٹھی سے بکریاں چراتے تھے. آج حلیہ کو دیکھ کر عزت کرتے ہیں لوگ, کوئی بھی بھنگی چمار کو اچھے سے کپڑے خوشبو لگا دیں السلام علیکم جھک جھک کے, ٹھیک ہے السلام علیکم, آئیے نا کبھی ہمارے بھی تشریف لائیے. حلیہ پہ چل رہا ہے سارا حساب جو ہے, حلیہ بھی اچھا ہونا چاہیے, پہلے اعمال ہیں حلیہ اس کے بعد, پہلے مقام اور مرتبہ ہے حلیہ, سوٹ بوٹ اس کے بعد ہے. فرمایا انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی فخذ ما آتیتک بقوہ, یہ الفاظ ہیں میرے اور آپ کے لیے. اے موسیٰ دیدار کی فکر چھوڑ دے, تجھے دنیا میں زیارت کرا دوں یہ باتیں چھوڑ دے, کیونکہ دنیا خواہشات کے پوری ہونے کی جگہ نہیں ہے. کرنے کا کام کیا ہے, چھوڑ دے ان چکروں میں نہ پڑ, کرنے کا کام ہے میں تجھے جو تورات دے رہا ہوں اس کو خود بھی مضبوطی سے تھام لے. وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَأْمُرُوا يَخُذُوا بِأَحْسَنِهَا, اور اپنی قوم کو حکم دے اس کو خوب مضبوطی سے تھام لے اس کتاب کو. کیا مطلب, جب یہ کتاب کو مضبوطی سے تھام لیں گے تو جو دنیا میں کرنے کا کام تھا وہ آپ کر لو, پھر جو میرے کرنے کا کام ہوگا آخرت میں وہ بولو بھائی میں کر دوں گا, اپنا دیدار بھی کراؤں گا اور جنت کی وہ نعمتیں بھی دوں گا. ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, جن نعمتوں کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ کسی کان نے سنا اور نہ ان نعمتوں کا خیال کسی بشر کے دل پر گزرا, ایسی نعمتیں دوں گا. تو مضبوطی سے تھامنے کا مطلب کیا ہے, یہ مطلب نہیں کہ ایسے زور سے پکڑ لو, مطلب یہ کہ اس میں جس جن باتوں سے روکا گیا ہے ان باتوں سے رک جاؤ, اور جن باتوں کے کرنے کا حکم دیا گیا ان باتوں کو کر گزرو. ان کے لیے تورات تھی, ہمارے لیے کیا ہے, قرآن. تو ہمیں بتایا جا رہا ہے خذ ما آتیتک بقوہ, کہ ہم نے تمہیں جو قرآن دیا اس کو مضبوطی سے تھام لو. وَأْمُرُوا قَوْمَكَ, اور اپنے قوم کو بھی حکم دو, یَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا, کہ اس کتاب کو مضبوطی سے تھام لیں. وہ کتاب کیسے مضبوطی سے تھامی جائے, جو کیا خیال ہے بھائی, تھامنے کا ارادہ ہے یا نہیں ہے, کیسے تھامی جائے,
یہ وہ کتاب ہے جس میں اللہ نے ہمیں بہت سارے کام کرنے کے دیے ہیں اور بہت سارے کام نہ کرنے کے بتائے ہیں. آج اس کتاب کو ایک طرف پھینک دیا ہم نے. مر جائے گا تو مدرسے میں آ جائیں گے. 250 بچے چاہیے قرآن خوانی کے لیے. بچے جا رہے ہوتے ہیں, پھر وہ قرآن پڑھیں گے, پھر ان کی ایک دیکھ دو چار منگوائی کھلائے چلو. اب اگلے مرے گا تو پھر اگلا سیٹ اپ. یہ چل رہا ہے قرآن کے ساتھ. اگر یہ ہوتا تو اللہ حضرت موسیٰ سے کیا فرماتے ہیں کہ اے موسیٰ, ابھی تو میرا دیدار نہیں ہوا, قیامت میں اپنا دیدار کراؤں گا. اس کے لیے شرط یہ کہ اپنی قوم سے کہیں کہ جب بھی ان میں کوئی مرے تو تورات خوانی کروا دیا کریں. کیا کروا دیا کریں؟ تورات خوانی کروا دیا کریں. اس کے بعد پھر ایک دیگ, اس زمانے کی جو بھی بریانی, اس زمانے کے حساب سے, یہ والی تو نہیں ہوگی, ہمارے والے تو مسالے اب دریافت ہوئے, اس زمانے کے حساب سے. اللہ نے ایسی کوئی بات قرآن مجید میں نہیں فرمائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے, اللہم اجعلنا ممن يحلل حلالا ويحرم حراما. قول کا واقعہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے جو اس قرآن کے حلال کو حلال سمجھے اور اس قرآن کے حرام کو حرام سمجھے. قرآن میں اللہ نے بہت سارے احکامات دیے. کچھ احکام ایسے ہیں جن کو بہت ہی الگ سے اضافی خصوصیت کے ساتھ بیان کیا ہے, آج ان احکام پر بھی عمل نہیں ہو رہا. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. فرمایا تیرے رب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے, یہ وہ احکام ہیں جو بڑے اہتمام سے بیان کیے جا رہے ہیں. تیرے رب کا یہ فیصلہ ہے, جیسے دو اور دو چار کی طرح کہتے ہیں نا, فیصلہ ہے یہ. ایک ہوتا ہے حکم دینا, میرا یہ حکم ہے, اور ایک ہوتا ہے میں نے یہ فیصلہ کر دیا ہے. عدالت جب فیصلہ کر دیتی ہے, فیصلہ کب کیا جاتا ہے؟ گواہوں کی باتیں, وکیلوں کی باتیں سننے کے بعد, بڑی اس میں بحث مباحثہ ہوتے ہیں, اس کے بعد عدالت کا فیصلہ جاری کیا جاتا ہے. اس فیصلے میں رد بدل نہیں ہوتا. فرمایا وقضى ربك, تیرے رب کا یہ فیصلہ ہے, حرف آخر ہے, اللہ تعبدوا الا اياه. پہلی بات تو یہ کہ اس کے سوا کسی کی عبادت زمین پہ نہیں ہو سکتی, نہ کسی پیغمبر کی, نہ کسی بت کی, نہ کسی ولی اللہ کی. اس کے علاوہ کسی سے مدد نہیں مانگی جا سکتی. ایاک نعبد و ایاک نستعین, صرف یا اللہ مدد, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. یہ نہیں فرمایا کہ تجھ سے بھی مانگتے ہیں اور دوسروں سے بھی, صرف اور صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں, تجھ سے مدد. اللہ کے سوا یا رسول اللہ مدد, یا غوث اعظم مدد, یا علی مدد, یا فلاں مدد. فرمایا یہ سارے نعرے بدبودار نعرے, ان کو ختم کر دو. شرک سے بدترین جرم اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ جو حقیقی باپ ہوتا ہے نا, حقیقی باپ, وہ یہ چاہے گا کہ میری اولاد جیسے مجھے باپ سمجھتی ہے, میرے علاوہ کسی اور کو بھی باپ سمجھے. باپ اس بات پر لڑنے مرنے اور قتل کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا. خالق کہتا ہے میں جب خالق ہوں تو میرے سوا کسی کو خالق نہ سمجھا جائے, میں جب مشکل کشا اور حاجت روا ہوں تو میرے سوا کسی کو حاجت روا اور مشکل کشا نہ سمجھا جائے. دوسرے نمبر پر فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, تیرے رب کا یہ اٹل فیصلہ ہے کہ خالق کے بعد سب سے بڑا حق تمہارے والدین کا ہے. احسانہ, ان کے ساتھ مرتے دم تک اچھا سلوک کرنا ہے. کتنا اچھا, کتنا اچھا. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, ذلت سے اپنے بازوؤں کو ان کے سامنے جھکانا ہے. وَاخْفِضْ لَهُمَا, وَاخْفِضْ, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ. اگر بڑھاپے میں سے دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک پہنچ جائے تو ان کے سامنے اس تک نہیں کرنا, اونچی آواز سے بات نہیں کرنا ان کے سامنے. وَقْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَكَ مِنَ الذُّلِّ, وَقْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ, جناح الذل من الرحمہ, اور ذلت سے اپنے بازوؤں کو ان کے سامنے جھکا کے رکھنا ہے. اکڑنے کی اجازت نہیں ہے باپ کے سامنے, یاد رکھو.
ماں کے سامنے سینہ چوڑا کرنے کی اجازت یہ جتنی بابریت میں دوستوں پہ دکھایا کرو باپ اور ماں کے سامنے نہ دکھایا کرو. دوستوں کے سامنے چوہا بن کے رہے گا اور گھر آتے ہی جو ہے نا سینہ چوڑا کر کے بات کرنا شروع کر دے گا. صبح شام دوستوں سے پٹتا رہے گا, ڈرتا رہے گا. کتنے لوگ ہم نے دیکھے ہیں گھر کے باہر گیدڑ بن کے رہتے ہیں اور گھر میں جاتے ہی شیر, بیوی کے سامنے شیر, عورت پہ ہاتھ بھی اٹھائیں گے ماریں گے شیر. تو اللہ کیا کہہ رہا ہے, وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. فرما اس سے بھی حق ادا نہیں ہوگا, اس سے بھی حق ادا نہیں ہوگا. انہوں نے جو خدمت کی ہے اس کا بدلہ نہیں دے رہے ہوئے, بلکہ اللہ سے یوں دعا مانگو کہ اللہ میں بدلہ نہیں دے سکتا ان کے احسانات کا, تو اپنی طاقت اور قدرت سے اپنی رحمت سے ان کو بدلہ دے. وہ بدلہ کیا ہے, رب ارحمہما, اے اللہ تو ان پر ایسے رحم کر, کما ربیانی صغیرا, جیسے بچپن میں انہوں نے مجھے پالا ہے. موت تک اور موت کے مرنے کے بعد اور موت کے بعد بھی یہ دعا مانگی جائے ان کے لیے. گھروں سے چیخ و پکار کی آواز آتی ہے, بیٹی ماں سے لڑ رہی ہے, چیخ کے بات کرتی ہے, وہ دیکھتی ہے کہ میری ماں بھی اپنی ماں سے ایسی بات کرتی ہے. اور قرآن مجید نے کیا احکام دیے, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, بظاہر بڑا چبھتا ہوا حکم ہے, بس بہت چبھتا ہوا. اے نبی مومنین سے کہہ دیجئے یغضوا من ابصارہم, اپنی نگاہوں کو جھکانا سیکھیں. کسی عورت کو دیکھ کے آج نوجوان کی آنکھیں ایک دم کھل جاتی ہیں. جو بے حیائی ٹیلی ویژن کی اسکرین پہ اور انٹرنیٹ اور کمپیوٹر کی اسکرین پہ آج دیکھی جا رہی ہے, خدا کی قسم چند سال پہلے اس کا کوئی تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. لڑکا ہو یا لڑکی ہو, موبائلوں پہ بےہودہ فلمیں بھری ہوئی ہیں, رضائیوں میں کملوں میں گھس کے دیکھا جا رہا ہے, بس میں بیٹھ جائے وہاں پر بے حیائی اور حرام لذت کا کوئی موقع ایسا نہیں ہے جو آج مسلمان اسے چھوڑنا گوارا کرے. حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ اللہ نے کتنی مقام پہ بیان کیا. قرآن کہہ رہے ہم نے لوط علیہ الصلوۃ والسلام جو حضرت ابراہیم پر ایمان لائے, اللہ نے حضرت لوط علیہ السلام کو بھی داعی اور مبلغ بنا دیا اس ایمان کی برکت سے. فآمن لہ لوط, ابراہیم علیہ السلام کے بھانجے تھے, ایمان لے آئے ابراہیم علیہ السلام, ایمان لائے تو اللہ نے اس ایمان کے سلے میں کیا کام کیا, نبوت دے دی اور داعی بنا دیا, مبلغ بنا دیا. مبلغ کس بات کے لیے, کہ تمہاری جو قوم ہے یہ لڑکوں سے بدکاری کرتی ہے, لڑکے لڑکے. لوط علیہ السلام کو حکم دیا اس قوم کو تبلیغ کرو. آج ہماری ذمہ داری یہ تھی کہ ہم دوسرے کو برائی سے روکتے, ہم دوسرے کو برائی سے, مسلمان قوم روکتی دوسری قوموں کو. حیرت کی بات ہے مسلمان قوم میں یہ جرائم آتے چلے آئے اور وہ نہ رک رہے ہیں نہ کوئی روکنے والا, مؤثر انداز میں اس کے خلاف کوئی ایسا کام نہیں ہے. لیکن یہ بے حیائی کا چسکا جسے لگتا ہے نا, اس کی سمجھ میں بات آسانی سے آتی نہیں ہے. کہتے ہیں کیوں میری نجی زندگی میں کوئی دخل اندازی کیوں دے رہا ہے, میں جو چاہے کروں. انگریزوں کو آپ بات کریں نا, یہ غلط کام ہے چھوڑ, کیوں بھائی آپ سے پیسے لے کے کر رہا ہوں کیا, تو وہاں تو یہ آزادی ہے. یہ سارا فساد اس پر ہے کہ انسان نے اپنے آپ کو آزاد سمجھنا شروع کر دیا, حالانکہ ہم آزاد نہیں ہیں, ہمیں کسی نے, ہم بنے نہیں ہیں, ہمیں بنایا گیا ہے. جس نے بنایا ہے اس سے پوچھ کے زندگی گزارنی پڑے گی ہمیں. لوط علیہ السلام و السلام ایمان لائے, اللہ نے ان کو اپنی قوم کی طرف بھیجا. لوط علیہ السلام نے کہا اتاتون الذکران من العالمین, اے میری قوم تمہیں کیا ہو گیا کہ تم لڑکوں سے بدکاری کرتے ہو. وتذرون ما خلق لکم ربکم من ازواجکم, اللہ نے تمہارے لیے عورتیں پیدا کی ہیں, ان سے شادی کر کے اپنی خواہش کو پورا کرو. اگر عورتیں ختم ہو جاتی سارے مرد ہی مرد ہوتے,
اپنی خواہش کو پورا کرنے کے حلال راستے بند ہو چکے ہوتے پھر سمجھ میں آتا پھر بھی یہ کام برا تھا, لیکن پھر تو کئی عذر تھا. عورتیں پیدا ہو رہی ہیں شادیوں کے لیے, تمہیں اجازت ہے, کیوں نہیں نکاح کرتے اور اس طرح سے اپنی خواہش کو کیوں پورا کرتے ہو؟ خدا کی قسم جب میں آیت تلاوت کرتا ہوں تو بیائی نہیں یہی حالات اپنی قوم کے بھی معلوم ہوتے ہیں. آج ہماری قوم بھی شادی نہیں کرتی, نوجوان نکاح نہیں کرے گا, کوئی لڑکوں سے بدکاری کر رہا ہے, کوئی عورتوں سے زنا کر رہا ہے, اور آخری درجہ کے انٹرنیٹ پہ بیہودہ فلمیں اور ڈرامے دیکھ کر اپنی خواہش کو حرام طریقے سے پورا کرے گا. یہ آخری درجے میں کر رہا ہے, یہ بھی تو بہت نیک سمجھا جائے تو وہ یہاں تک آتا ہے. اللہ قرآن میں کیا کہہ رہے ہیں, وہ کیا ضرور اما خلا کر, کس نے تم پر نکاح پر پابندی لگائی ہے, شادی کیوں نہیں کرتے تم؟ تو جیسے آج جب نوجوانوں کو بتایا جائے نا شادی کرو تو ان کی سمجھ میں نہیں آتا, خرچے کہاں سے پورے ہوں گے, تو گرل فرینڈ پر کہاں سے خرچے پورے کر رہا ہے بھائی؟ تو خرچہ تو دوستی کرنے میں بھی ہوگا نہیں ہوگا, فری میں آج کل کوئی لڑکی بھی دوستی کرنے کے لیے غریب, جو اتنا غریب ہے اس سے کرے گی کیوں دوستی؟ جو اتنا غریب ہے اس سے کوئی لڑکی, اس جب پتا چل جائے گا اس کی کچھ بھی نہیں ہے تو وہ ویسے ہی اپنی کرائے, کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو, بلکہ اتنا خوبصورت بنا کیسے اگر پیسے نہیں ہیں؟ خوبصورت بننے کے لیے بھی تو کچھ نہ کچھ جیب میں پیسے ہونے چاہیے, کھائے گا تو خون بنے گا نا. ہر آدمی جھوٹ بول رہا ہے, غربت غربت کے جو ہے نا باتیں کر کے نکاح سے دور بھاگ رہا ہے. میں مانتا ہوں غربت مہنگائی ہے, مگر اتنی نہیں ہے کہ آپ شادی نہ کر سکو. کوئی ایک بتاؤ جو جس نے غربت میں گاڑی نہ رکھی ہو, موٹر سائیکل میں پٹرول نہ ڈالتا ہو, یا روٹی اور کباب پراٹھے اور انڈے کھانے چھوڑ دیے غربت میں اس نے. شادی ہال میں جا کے کھانے دیکھو, یہ غریبوں کے کھانے ہیں جو کھائے جا رہے ہیں. یہ حیدری کی مارکیٹ, شادمان مارکیٹ اور یہ تارک روڈ اور یہ سارے, یہ کس کے لیے؟ یہ غریبوں کے ہیں کیا؟ لوط علیہ السلام کی بات جیسے قوم کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی, آج علماء کی بات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی. جب کہا نکاح کرو, اول تو ماں باپ رکاوٹیں ڈال دیتے ہیں, وہی نہیں کرنے دیں گے, کہیں گے زنا کرتا رہے اور انٹرنیٹ پہ اور ان چیزوں میں بیہودہ فلمیں دیکھ کر دل بہلاتا رہے, مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. گھر میں بہو آ کے اس نے دو روٹی کھا لی تو میرا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. کنجوس, کیا بولوں میں پھر, مجھے اس موضوع پر غصہ آتا ہے. پھر حقیقت بتا دوں آپ کو, میں جذباتی ہو جاتا ہوں کیونکہ میں دینداروں کے حالات یہ دیکھ رہا ہوں. کہتے اگر دو روٹی کھا لی تو میں تو غریب ہو جاؤں, سڑک پہ آ جاؤں گا غربت کے مارے. قرآن نے کسی چیز پر مالداری کا وعدہ نہیں کیا سوائے نکاح پر. ان یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ, فرمایا زنا سے بچو, شادی کرو, اگر فقیر ہو گئے اللہ تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے گا, دے گا اللہ تمہیں پیسہ. کچھ اللہ پہ بھی تو نظر رکھو, کسی شادی شدہ کو بھوکا مرتے ہوئے دیکھا ہے آج تک؟ جیسے جیسے اولاد ہوتی ہے رزق کا انتظام ہوتا ہی چلا جاتا ہے. دل نہیں کرتا مثال دینے کا, لیکن پھر کیا کروں, لوگ سمجھتے ہیں کہ شو نہ مار رہا ہوں. خدا کی قسم شو مارنے کی نیت سے نہیں بتا رہا, میری عمر دیکھو, میری آمدن دیکھو, مجھے لوگ سمجھتے ہیں کہ کروڑ روپے ہوگا. اس آمدن میں مساجد کے وظیفوں میں جو برکت رکھی ہے, میرے ماشاءاللہ 10 بچے ہیں الحمدللہ, اور 3 گھر اللہ میرے ذریعے سے کھلا رہے ہیں. میں نے کبھی آمدن دیکھ کے نہ شادی کی, اور میرے ہاں اولاد بھی الحمدللہ ہوتی بھی رہی. سارے بچے ماشاءاللہ آپ کے سامنے گھومتے ہیں, سب صحت مند, بڑا 10 سال کا ایک دن بھی الحمدللہ کوئی ہاسپٹل میں آج تک ایڈمٹ, اللہ کے فضل سے, بڑی بات اللہ نہ کہلوائے, اللہ کا فضل ہے. کسی کو نہ پولیو پلائے نہ ٹیکے لگائے, وہ پٹھان قسم کے فارمی گروہوں کی طرح ہر بچہ آ رہا ہے ڈاکٹر پکڑی کے ٹھوستے چلے آ رہے ہیں, اس کے اندر کیا ٹھوس, کوئی پوچھے تو مجھے اس کا لیبارٹری ٹیسٹ تو کراؤ, یہ کیا ٹھوس رہے ہمارے بچوں کو؟ خدا نے بنایا ہے ہر چیز کو قابل بنایا, احسن کل شیء خلقہ, فرمایا ہر چیز کو ہم نے بہترین انداز سے پیدا کیا ہے. اس میں ڈاکٹروں کی ڈینٹنگ پینٹنگ کی بالکل قتل ضرورت نہیں ہے. کمپنی جب کسی چیز کو بناتی ہے تو مکینک کے ہاتھ لگنے سے کمپنی کی سیٹنگ خراب ہو جاتی ہے, یاد رکھو. خدا نے جس بچے کو بنایا, ماں کی چھاتی میں دودھ پیدا کیا, تو اگر بیمار ہوگا تو ڈاکٹر کے پاس جاؤ, صحت مند بچے کو. یہ جب بھی کبھی بچہ کوئی ہلکا پھلکا کھانسی, ڈاکٹر بھی پوچھتا ہے آپ نے کورس کروا لیا پھانسی ٹھیک ہوگا؟ میں نے کہا نہیں کورس نہیں کرا. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب یہ دیسی مرغی ہے, فارمی نہیں, اس کو دیسی رہنے دو. سمجھا جی بات, یہ بچے کیا ہیں الحمدللہ
دیسی مرغی ہیں. فارمی مرغی ہے جب چوزا پیدا ہوتے ہی ایک ادھر سے دوسرا تیسرا ایک دن ٹیکا لگنا بھول جائے اگلے دن مرا پڑا ہوگا. عقل بھی تو کچھ استعمال کرے نا. ڈاکٹر یاد رکھو بیماروں کے لیے بنے ہیں, صحت مندوں کے لیے. بچہ بیمار ہو گیا تو پھر ہم بھی ڈاکٹر کے پاس آ جاتے ہیں, آپ بھی لے جاتے ہیں. ٹھیک ٹھاک بچہ ہے آ جائیں گے, سن لیں گے. پولیو, تپیدق خناک, کالی کھانسی, پیلی کھانسی, نیلی کھانسی, بخار, ٹائیفائڈ, اتنی چیزیں اس میں گھسیڑا جا رہا ہے اس کے اندر, پتہ نہیں کیا. اول تو یہ تو جب ہے کہ اس میں کوئی نقصان نہ ہو, اور اگر خدا نخواستہ یہ باہر سے جو ویکسین آ رہی ہے اس میں تو یہودیوں کی سازش ہوئی, پھر تو نسلوں کا بیڑا غرق کر دیا ہم نے. کوئی میں نے ایک ڈاکٹر سے پوچھا, ڈاکٹر اس کی مخالفت نہیں کرتے, میں نے کہا آپ مجھے بتاؤ یہ پولیو کے قطرے جو پلائے جا رہے ہیں آپ نے کسی بڑے ڈاکٹر کو ریفر کیا یا کہا آپ نے کہ بھائی اس میں لیبورٹری ٹیسٹ کر کے بتایا اس میں ہے کیا؟ کہہ رہے اس کی اجازت نہیں ہے, یہ کوئی نہیں کر سکتا یہ کام. سیل پیک ہوتے ہیں, کھلتے ہی نکل جاتے ہیں, بچے کے خون میں شامل ہوتے ہیں. بارے میں یہ دعوے نہیں کرتا, یہ ڈاکٹروں کا کام ہے. مجھے نہیں پتا اس پولیو میں بیماریاں ہیں نہیں ہیں. میں یہ بات جانتا ہوں کہ بیمار ویکسینیشن بیماروں کے لیے, اور کوئی وبا اگر پھیل جائے, خدا نخواستہ پولیو کی اگر وبا پھیلی ہوئی ہے, ہر دوسرا بچہ ٹیڑھا میڑا ہو رہا ہے, پھر انسان ویکسینیشن کروائے. نہ کوئی وبا ہے الحمدللہ ہمارے علاقے میں, نہ کالی کھانسی کی وبا ہے, نہ پیلی کھانسی کی, نہ ٹائیفائڈ کی. باقی ہزار میں دو چار کو ٹائیفائڈ وہ تو ہوتا ہی, ویسے ہی ہوتا ہے, بڑوں کو بھی ہوتا ہے. تو کوئی وبا پھیل رہی ہو تو لگوا لیں آپ. تو میرے بھائی اللہ پہ اعتماد کرو, توکل کرو. اللہ ہم مولویوں کے ذریعے کھلا سکتا ہے, الحمدللہ سب کھا پی رہے ہیں. تو میں دیکھتا ہوں دو دو ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ روپے آمدن ہے پھر بھی گزارا نہیں ہوتا. اور جو ہے نا وہ اگر تیسرا بچہ آ گیا تو پتہ نہیں کہاں سے کھائے. یہ اللہ پہ اتنا بڑا الزام ہے نا, اتنا بڑا الزام ہے. دیکھیں ایک باپ سخی ہے نا, کروڑ پتی باپ ہے اور اپنی اولاد کو کھلا رہا ہے. ایک دن اس نے دیکھا کہ اس کا بیٹا کہیں چندہ مانگ رہا ہے یا بھیک مانگ رہا ہے, باپ کو غضب آئے گا نہیں آئے گا؟ بولے گا بیٹا تیرا باپ غریب ہوتا پھر تو اچھا لگتا ادھر ادھر جاتے. تیرے باپ کے پاس سب کچھ ہے اور باپ کو تجھ سے محبت بھی ہے, پھر تو کیوں الٹے سیدھے کام کر رہا ہے؟ تو مجھے بدنام کر رہا ہے. خالق نے رزق کی ذمہ داری اپنے ذمے لی ہے. وَمَن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, فرمایا زمین پہ انسان تو کیا, چلنے والا کوئی, رینگنے والا کوئی کیڑا ایسا نہیں ہے کہ عَلَى اللَّهِ, اللہ عربی میں آتا ہے ذمہ داری کے لیے, اللہ کے ذمے واجب ہے, لازمی ہے اس کو رزق پہنچانا, چاہے وہ پتھر کے اندر کا کیڑا بھی کیوں نہ ہو. ہر وقت یہودیوں کی طرح دو دو چار جمع تفریق کرتے رہے, اتنے پیسے میرے بینک میں رکھے ہوئے, اگر ایک آدھ بچہ مزید آ گیا تو پھر نتیجہ نکال کے, بلکہ بچے سے پہلے بہو آ گئی تو چار پراٹھے میرے گھر میں روزانہ بھی بن رہے ہیں, یہ میں افورڈ کر سکتا ہوں. بہو آ گئی تو دو پراٹھے, پتہ نہیں دو کھائے گی چار کھائے گی, پھر اس حساب سے انڈے بھی لگا لو, اور اگر انڈوں پہ لگا اس کو بریڈ بھی چاہیے, مکھن بھی چاہیے, پھر یہ سارے کیلکولیشن, پھر وہ جو شادی بیاہ کے کپڑے جوڑے تو نہیں بھائی ایسی ٹھیک آرام سے بیٹھے. اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. ہٹا بھائی, آئے گی آنے دو, جہاں ہم کھائیں وہ بھی کھا لیں, کیا ہے, کیا خیال ہے؟ اور کھا لیتے ہیں پھر. میرے عمر کے جتنے میرے دوست جو کنوارے ہیں نا اب تک, جن کی آمدن مجھ سے زیادہ, میں بھی اسکول کالج کا پڑھا ہوا ہوں, تو میری عمر کے جو لڑکے ابھی تک میرے ساتھ ہیں, جو ابھی تک انہوں نے شادی نہیں کی کہ پہلے ذرا آمدن اچھی ہو جائے, ابھی تک کنوارے کے کنوارے ہی گھوم رہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ابھی تک کیا ہے, یہی سوچ سوچ کے کہ پہلے کچھ بن تو جائیں. بھائی تو پہلے دولہا بن جا, پھر سب کچھ بن جائے گا. شادی تعلیم میں معاون اور مددگار بنتی ہے, رکاوٹ نہیں بنتی. نکاح انسان کے تفکرات کو ختم کرنے کے لیے, سمجھیں, اس کی صحت کو اچھا کرنے کے لیے اور اسے مفید کاموں میں ترقی دینے کے لیے ہے. نکاح کسی چیز سے انسان کو روکتا نہیں ہے, معاون اور مددگار بنتا ہے. بیوی کی ٹینشن نہیں پالتا انسان, بیوی وہ نعمت ہے. فرمایا هو الذي جعل لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها, اس نے تمہارے لیے بیویاں پیدا کی تاکہ تمہیں سکون اور اطمینان ملے. یہ تو ماں کو خوش کرنے کے لیے لطیفے بنائے ہوئے لوگوں نے. کو وہ بیوی مر گئی, آسمان سے بجلی چمکی تو اس نے کہا دیکھو پہنچ گئی وہاں پہ, ٹھیک ہے, کڑک آئی, تو اسے لطیفے بنائے, لطیفے ہیں. ورنہ حقیقت میں بیوی اتنی بڑی نعمت ہے کہ آدم علیہ السلام کو جنت میں بھی اما حوا کے بغیر سکون
نہیں ملا جنت کی ساری نعمتیں مگر پریشان. اللہ نے آدم علیہ السلام کی یہ پریشانی دیکھی کہ بھئی اس کو تو جنت بھی مزہ نہیں آ رہا, تو اللہ نے دوست نہیں پیدا کیا آدم علیہ السلام کے لیے کہ ایک اور جیسا آدم پیدا دوستی ہوتی دونوں گپ شپ گزارتے, نہ نہ نہ, فرمایا ہم نے آدم کو گہری نیند سلایا, گہری نیند سو گئے, ان کی دائیں پسلی نکال کر اس سے اما ہوا کو خوبصورت بنایا اور عورت بنائی اس سے, پھر آدم علیہ السلام بیدار ہوئے, نکاح پڑھایا, کہا یہ تیری بیوی ہے, اس سے آدم علیہ السلام خوش ہوئے, مطمئن ہوئے اللہ کے پیغمبر. تو لوط علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم, تم نکاح چھوڑ کے لڑکوں سے بدکاری کرتی ہو, اس بری عادت کو چھوڑ دو, تمہیں کیا ہو گیا؟ تو قوم کیا کہنے لگی؟ وہی بات جو آج کل لوگ کہتے ہیں, کہنے لگے اے لوط اگر تو اتنا نیک پاک صاف ہے تو ہمارا علاقہ چھوڑ کے چلا جائے یہاں سے, ہم تو ایسے ہی ہیں, ہم تو ایسے ہی. بالآخر اللہ کا عذاب آیا اس قوم پہ, اور کس انداز سے آیا, وقت میرے پاس کم ہے. قرآن میں آتا ہے کہ بہت سارے خوبصورت نوجوان فرشتے جو تھے انسانوں کی شکل میں آئے. جب اللہ کسی قوم کو ہلاک کرتے ہیں تو گناہوں میں اس کو مہلت دے دیتے ہیں, گناہ اور آسان ہو جاتے ہیں. جب ہم سمجھ رہے ہیں نا آج کل, تو دیکھو گناہ کتنا آسان ہو گیا, پہلے زنا کرنے کے لیے بہت چھپ چھپا کے اور پیسوں کا انتظام کر کے معلوم نہیں کہاں کہاں سفر کر کے, اب جناب زنا ایک ایسی شعبہ سی, لڑکے خود بتاتے ہیں, خود لڑکے بتاتے ہیں کھڑے ہو کر ہم زنا کرتے ہیں, اس کو برا نہیں سمجھا جا رہا, تو گناہ آسان ہوتا چلا جا رہا ہے. تو یہ اللہ کی رحمت نہیں ہے, اللہ کے عذاب کا انتظام ہونے کی علامت ہے. یہ اپنے آپ کو جس نے اس وقت بچا لیا ان گناہوں سے, خدا کی قسم وہ کامیاب ہے. تو قرآن کہتا ہے کہ وہ خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں آئے فرشتے. لوط علیہ السلام کی بیوی نے جا کے, وہ بھی کافرہ تھی, اس نے جا کے مخبری کی, لوگوں کو بتایا کہ اتنے خوبصورت نوجوان لڑکے آئے ہوئے ہیں. وجاء اہل المدینۃ یستبشرون, سب لوگ دوڑتے ہوئے بھاگتے ہوئے آئے اور اہل مدینہ نے ان کے گھر کا گھیراؤ کر لیا. حضرت لوط علیہ السلام عالم الغیب نہیں تھے, پیغمبر عالم الغیب نہیں ہوا کرتے, جو اوپر کافی جگہ ہے, جو حضرات پیچھے کھڑے اوپر چلے ہیں, چھت پہ بالکل چھت پہ بھی جگہ خالی ہے. تو لوط علیہ السلام والسلام نے ان کو کہا, ان قوم کو سمجھایا, تو وہ کہنے لگے لو ان لی بکم قوتن, کاش اتنے لوگوں سے لڑنے کی مجھ میں طاقت ہوتی, میں اپنے مہمان کے معاملے میں غیرت مند بہت غیرت دکھاتا ہے, تو پیغمبر کو کیسے کتنی غیرت آئی ہوگی. تو وہ قوم جواب میں کہنے لگی اولم ننہک عن العالمین, اے لوط ہم نے تجھے منع نہیں کیا تھا, تجھے ان مہمانوں کو گھر میں رکھنے سے پہلے سوچ لینا چاہیے تھا. اللہ فرماتے اللہ امرک انہم لفی سکرتہم یعمہون, اے محمد ہمیں تیری ذات اور تیری عمر کی قسم, وہ لوگ نشے میں, شہوت کے نشے میں ایسے چور تھے کہ کسی کی نصیحت ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. جب انسان کے دماغ میں یہ حرام شہوت چڑھتی ہے تو پھر نصیحتیں اس کی سمجھ میں نہیں آتی, پہلے ہی روک لو نظر, جس نے اپنی نظر کو جھکا لیا شروع میں وہ ہر برائی سے بچ جائے گا, اور جس نے نظر اٹھا لی اس کے لیے برائی سے بچنا مشکل سے مشکل ہوتا چلا جائے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ جب یہاں تک نوبت پہنچی تو ان فرشتوں نے حقیقت واضح کر دی, یا لوط انا رسول ربک, اے لوط گھبرا نہیں, ہم نوجوان نہیں ہیں, لڑکے نہیں ہیں, ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں. لن یصلوا الیک, یہ لوگ ہرگز ہماری طرف تیری طرف نہیں بڑھ سکتے. اور ہوگا کیا, اسری باہلک بقطع من اللیل, رات کے کسی حصے میں تو اپنے ایمان والوں کو لے کر اس بستی سے نکل جا, اور اللہ ان کی آنکھوں پہ پردہ ڈال دیں گے, یہ نظر نہیں آئیں گے تم, یہ تمہیں دیکھ نہیں سکیں گے, رات و رات نکل جاؤ. انہ مصیبہا ما اصابہم, اور ان پر جو عذاب پہنچنا ہے وہ پہنچ کر رہے گا, صبح صادق ہوتے ہی اللہ اس قوم کو ہلاک کر دے گا. پوری قوم باہر کھڑی ہوئی ہے کہ ہمیں زنا کرنے کے لیے, خواہش پوری کرنے کے لیے اس سے بہترین موقع کبھی ہاتھ نہیں آئے گا, خوشی سے بغلے بجا رہے ہیں, ادھر اللہ کی طرف سے انتظام کیسا ہوا, حضرت لوط علیہ السلام نکلے ہیں اور اللہ فرماتے فلما جاء امرنا, ہمارا جب حکم آ پہنچا کوئی بڑا کام نہیں ہوا, فرمایا جعلنا عالیہا سافلہا, ہم نے زمین کے اوپر کے حصے کو نیچے کر دی. کیسا عجیب انداز ہے, زمین کے اوپر کے حصے کو یوں گھما دیا, اتنا بڑا زلزلہ ایسا سخت عذاب ہے, ایسا سخت عذاب, کسی کا سر پچکتا ہے اس میں,
کوئی دبا رہ جاتا ہے. فرمایا ہم نے زمین کو ایسے کر کے اڑ دیا اور پھر مزید ذلت اور رسوائی کے لیے آسمان کرنا علیہ مطرا, آسمان سے پتھروں کی بارش بھی ہم نے کی. اللہ فرماتے فنظر فنظر, دیکھو کئی فتانا عاقبت المنذرین, جن کو اللہ نے بتایا تھا کہ یہ برا کام ہے چھوڑ دو, نہیں ڈرے, دیکھو ان کا انجام کیسے ہوا, انجام کیسے ہوا. دنیا میں نہیں ہوگا تو آخرت میں تو ہوگا انجام. اس لیے میرے بھائی یہ یقین کر لیں, خواہشات پوری کرنے کی جگہ دنیا نہیں ہے. خواہشات پوری کرنی ہے تو حلال راستہ, حلال حلال طریقے سے کرو. حلال پہ پابندی نہیں ہے, حرام سے اللہ کے غضب کو جوش آتا ہے. تو میں جو بیان لے کے چلا تھا وہ یہ اصل بتانا چاہ رہا تھا کہ اللہ کی ہر صفت وہ لامحدود ہے, اسی طرح اللہ کی رحمت بھی لامحدود. وقت چونکہ پورا ہو گیا ہے تو انشاءاللہ پھر اسی موضوع کو میں اگلے بیان میں مزید بیان کروں گا, اور کوشش کروں گا اگلے ہفتے یہ موضوع مکمل ہو جائے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت. تو ایک بات کا بار بار محاسبہ کرنا چاہیے, وہ محاسبہ یہ کہ ہم جب کسی پر احسان کرتے ہیں, جیسے بیوی بچے ہیں, اولاد ہے, دوسرے رشتے دار, دوست احباب, تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ اس سے بھی ہمیں بھی محبت ملے. تو اللہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں جب اپنی مخلوق سے محبت کرتا ہوں تو یہ مخلوق بھی مجھ سے محبت کرے اور عمل سے دکھائے کہ اسے محبت ہے. اور جسے محبت ہوتی ہے تو وہ محبوب کو ناراض نہیں کرتا. تو اللہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ لوگ مجھے ناراض نہ کریں, میری نعمتوں سے بھرپور فائدہ اٹھائیں, کیونکہ اللہ بخیل نہیں ہے. وہ چاہتا ہے کہ یہ کھائیں بھی, پیئے بھی, یہ پہنے بھی, سواریاں بھی کریں. تو یہ ساری نعمتیں اللہ نے انسانوں کے لیے بنائی ہیں, میرے اور آپ کے لیے بنائی. بس اللہ چاہتے ہیں کہ جب میں نے اتنی نعمتیں تمہارے لیے پیدا کی ہیں تو پھر ان کو چھوڑ کے حرام کی طرف کیوں جاتے ہو, برائی کی طرف کیوں جاتے ہو. جیسے قوم آپ قوم سمود کے بارے میں ہے نا, کہ اصحاب مدیم کے بارے میں, کہ ناپ تول میں کمی کرتی تھی, تاجر گڑبڑ کرتے تھے, تو ان سے نبی نے کہا کہ جب اللہ تمہیں حلال تجارت میں دے رہا ہے اتنا کہ تم کھا پی کے پیٹ بھر جاتا ہے تمہارا, تو پھر حرام کیوں کرتے ہو, ناپ تول میں کمی کیوں کرتے ہو. تو یہی آج کل تجارت میں بھی ہے, آج کل ترازو گڑبڑ رکھے ہوئے ہیں, کہتے ہیں ہمارا پورا ہی نہیں ہوتا اس سے. تو الحمدللہ حلال میں اللہ نے اب بھی بہت کچھ رکھا ہوا ہے, یہ سوچ کے انسان کو صبر کرنا چاہیے. دوسری بات, یہ چندہ ہو رہا ہے تو ایک دو چھوٹی سی بات عرض کر دوں. یہ ربیع الاول کا مہینہ آ گیا ہے, ڈھوڑے ڈھمکیوں کے ساتھ, پتہ ہی ہوگا مجھے تو ربیع الاول کا پتہ ہی جب چلتا ہے, جب ادھر ادھر سے ڈھول ڈھمکے کی آوازیں آتی ہیں, رکشے والے بھی چمک پٹیاں لگا کے اور ہرے ڈنڈے لگا کے ڈھول پیٹ رہے ہیں. اور پہلے زمانے میں یہ ڈھول پیٹنا ویٹنا میراثیوں کا کام سمجھا جاتا, میراثی قسم کے ہوتے تھے نا, وہ ڈھولتے بھی تھے, ناچتے بھی تھے, گاتے بھی تھے, لہراتے بھی تھے. تو بعض لوگ اسی خاندانوں کے انہی نسلوں کے ہوتے ہیں, لیکن وہ اپنی ٹھڑک مٹانے کے لیے پھر ناتوں کا سہارا لے لیتے ہیں. وہ ٹھڑک تو جاتی نہیں انسان میں, گلوکار جو ہے وہ کرے گا تو وہی کام. تو اسی قسم کے میراثی اور گلیے جو ہے نا ناچنا شروع کر دیں گے گلی گلی محلے محلے. مجھے اس سوال سے اتنی نفرت اس لیے آتی ہے کہ یہ کام دین کے نام پہ کیا جاتا ہے. فنکاروں کا, اداکاروں کا ایک الگ شعبہ ہے, تو ان کو انہیں سے منسلک رہنے دیا. دیکھو اداکار, فنکار, گلوکار ناچتے ہوئے سب کو اچھے لگتے ہیں, چلو ان کا کام ہی یہی ہے, پیدائشی میراثی ناچے گائیں. لیکن یہ داڑیوں والے جب ناچتے ہیں نا, نعتیں آپ کل دیکھیں کہ نعت, ایک جگہ پرسوں نعت لگی ہوئی تھی, میرے ساتھ ایک آدمی کھڑا ہوا, وہ تھرکنا شروع کر دیا, اس نے خیر شوری طور ہل رہا ہے, اس کا پس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کسی طرح ناچنا شروع کر دے, وہ تو ڈرا گیا وہ لوگ کیا کہیں گے. تو اس قسم کی نعتیں آ رہی ہیں جنہیں سن کے آدمی کا دل چاہتا ہے وہ بھی ناچنا کودنا شروع کر دے. حالانکہ نعت ایک ایسا مقدس عمل ہے جسے سن کے انسان پہ سکینت آنی چاہیے, چلتا ہوا بھی کھڑا ہو جائے, صحیح ہے نا, اور تھرکتا ہوا آدمی بھی سکون اور اطمینان سے بیٹھ جائے. یہ کس قسم کی نعتیں ہیں کہ بیٹھا ہوا آدمی بھی دائیں بائیں ہونا شروع ہو جاتا ہے, اچھلنا شروع کر دے. تو یہ اللہ تعالیٰ اس شر سے ہماری حفاظت فرمائے. جو وہی بات ہے, جو کرنے کا کام ہے جب انسان کو چھوڑ دیتا ہے نا, تو پھر ایسے کاموں میں لگتا ہے جو نہیں کرنے کے, کیونکہ انسان نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے, فارغ کوئی بھی نہیں بیٹھتا, کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے. تو ربیع الاول میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, جو عام مہینوں میں کرنے کا حکم ہے وہ یہی کہ عام مہینوں بھی حکم ہے اللہ رسول کی اطاعت کریں, ربیع الاول بھی جو اللہ اس کے رسول نے کیا وہی کریں. تو اللہ اس کے رسول نے تو اس قسم کا کچھ نہیں کیا. افسوس اس پر ہوتا ہے کہ یہاں لوگ تو الحمدللہ بدعت نہیں کرتے, لیکن کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت نا اپنی ٹھڑک مٹاتے ضرور ہے. لوگ ایک ٹھڑک تو ہوتی ہے نا, کچھ ہم بھی تو کریں. آخری درجے میں کچھ نہیں ہوتا تو ربیع الاول کو حلوے بنانا شروع کر دیتے, اس میں کیا جا رہا ہے زردے میں. 12 ربیع الاول کو
یہاں تک میرے گھر تو اللہ کا شکر ہے کوئی حلوے بھیجنے کی ضرورت نہیں کر سکتا, اس کو ڈر ہوتا ہے کہ حلوے میں کہیں بم رکھ کے نہ واپس کر دے. حالانکہ ہم نے کبھی نہ بم پھاڑا, نہ ہم اس قسم کے لوگ ہیں, لیکن ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ اتنا خلاف ہے میرے گھر, نہ نیاز کے پوڑے آئے ہیں آج تک, نہ کوئی مردوں کے کھانے, نہ الحمدللہ ربی الاول کا حال, میرے گھر میں تو کسی نے دم نہیں ہے بھیجے. اس کو ڈر ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیا کر دے گا. لیکن میں اوس پڑوس میں تبادلے دیکھ رہا ہوتا ہوں ربی الاول میں, 12 ربی الاول میں, وہ لوگ جو میرے بیانات سنتے ہیں وہ بھی ایک تھرک مٹانے کے لیے نا, کہ کچھ تو ہونا, سب کچھ ہی ختم کر دیا یہ کیا. تو کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت دائیں بائیں حلوے کی پلیٹیں گھومتی نظر آ رہی ہو, تو چھوڑ دو بھائی, حلوا کھا لو, دو چار دن پہلے کھا لو, بعد میں کھا لو, لیکن یہ کیا اسی دن جو ہے نا یہ گھمانا شروع کر دینا, تو یہ تھرکی ہونے کی علامت ہوتی ہے. معذرت کے ساتھ ایسا غلط لفظ استعمال کر رہا ہوں, لیکن تھرک مختلف چیزوں کی ہوتی ہے, تو غیرت کی بھی ایک تھرک ہوتی ہے انسان میں, وہ بھی کوشش کرتا ہے. سیدھے سیدھے مسلمان بن کے رہوں جیسے اللہ کے نبی نے حکم دیا, ماں باپ کی اطاعت ہے, فرما برداری ہے, یتیموں کی کفالت ہے, رشتہ داری جوڑنا آپس میں, رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا, نماز کی پابندی کرنا, سچ بولنا, کتنے پیارے صاف ستھرے احکام ہیں, بس ان پر عمل کریں اس کے. اللہ اور نعتیں بھی پڑھ سکتا ہے, کوئی پابندی نہیں ہے, نعت خوانی بھی کر سکتا ہے, نعت پہ محفل بھی لگا سکتا ہے, تو محفل بھی لگائیں, چاہے ربیع الاول میں لگائیں, چاہے محرم میں, چاہے سفر میں, سب طرح لگا سکتا ہے, نعت کا پروگرام بھی سجا سکتا ہے. لیکن اس پروگرام میں ایک بات, ایک تو نعت نعت ہو, گانے بجانے نہ ہو, نعت نام نعت اور موسیقی چل رہی اور تھرک رہے ہیں سارے جو ہے نا ناچ رہے ہیں. نمبر دو, اس میں محلے پڑوس کے سکون کا خیال کیا جائے, اتنی زور زور ہو کہ محلے والے کو بات کرنا ہو, کہ جو تمبو لگا ہے اسی کے اندر آواز ہونی چاہیے, باہر نہیں نکلنی چاہیے. دو باتیں اگر, تیسری بات یہ کہ نعت شرکی نہ ہو, ایسی نعت نہ ہو پت سن کے پتہ نہیں چلے کہ اللہ کی حمد بیان ہو رہی ہے یا نبی کی تعریف ہو رہی ہے. اور خواتین کے لیے تو عورت کی آواز گھر سے باہر نکلنا نعتوں میں یہ تو بہت ہی بری حرکت ہے, وہ تو گھر کے اندر ہی. تو نعت پر نہ پہلے کبھی کوئی پابندی تھی, نہ آج کوئی پابندی ہے. حضرت حسان ابن ثابت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر صحابی تھے, وہ ممبر پہ کھڑے ہو کر آپ کی نعتیہ کلام پڑھا کرتے تھے. نعت پڑھنا سننا یہ تو عبادت ہے, سنت عمل ہے, لیکن اس طرح سے لوگوں کو ستانا اور نعتوں کا اسٹائل اور گانوں کے اسٹائل میں کوئی فرق ہی نہ رہے, یہ غلط ہے, اس سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سب عمل میں کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب